سيدنا سبينا قلنا وانا محمد وعلي وسلم صلاة والسلام عليك يا رسول الله يا نبي الله يا حبيب الله صلى الله عليه وسلم بہت تیزی کے ساتھ اگر ہو سکے تو ایک بار کہہ دے یا رسول اللہ بلند آواز سے بول دے کہہ دے یا رسول اللہ پوری اسپیڈ کے ساتھ میں چند اشعار پہنچا رہا ہوں اس سے پہلے اپنے والد محترم جناب ڈاکٹر قاری علم شاہجہاں پوری کی دعا سے لے کے آپ تک اور آپ سے لے کے آپ کی بار گاہ تک مائک بہت اچھا ہے تھوڑا ان کا ایکو اور بہت بڑا کر کے اور کہتے ہیں یا رسول اللہ محبت سے سب لوگ ہاتھ اٹھائیں پورا کہتے ہیں یا رسول اللہ اور یا رسول اللہ کہ دل بگل گلزار ہے آلا حضرت کا محبت سے بولیں کہ دل بگل گلزار ہے آلا حضرت کا چلے بگلے گلزار ہے آلا حضرت کا